بسم الله الرحمن الرحيم. میاں صاحب فرماندے جی کلا ہتھ اے تجھ دا نہیں ایک دوجے نوں توندا کون کسے نوں روندا پائیاں باج محمد بدری نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ سامنے بات امکین چند اشعار شیخ طریقت راہب شریعت اور ہمارے انتہائی مہربان بزرگ قطب مصنف قطب کثیرہ حضرت علامہ پیر سید ابو الکمال برکشاہ صاحب نوشاہی رحمت اللہ علیہ کی کتاب فانی دنیا سے چند اشعار پیش خدمت ہے اور وقت کی مناسبت سے پیر صاحب حضرت پیر سید ابو الکمال برکشاہ صاحب نوشاہی رحمت اللہ علیہ آپ لکھتے ہیں کہ زندیاں ملن دی آسوں دی زندیاں ملن دی آسوں دی مویا ہویا امید ترٹ جاندی اونا بوٹیاں نے پھر مولنا کی اونا بوٹیاں نے پھر مولنا کی آندی جنانوں جڑا توں پٹ جاندی اونا پنچیاں نے پھر قد آونا جے اونا پنچیاں نے قد پھر قد آونا جے چوگ جناں دی تروں ویلا کھٹ جاندی برک او گڈیاں قد ہاتھ آون برک او گڈیاں قد ہاتھ آون ڈور جناں دی اتھا تھی چھٹ جاندی برادر مکرم جناب محمد انیف ساقی صاحب کے برادر مکرم کی اچانک موت پیر صاحب لکھتے ہیں کہ کنٹی کوچ دی وج دی پئی سر تے کنٹی کوچ دی وج دی پئی سر تے اچن چے تو گیاں تیاریاں نی گلستان امید برباد ہویا گلستان امید برباد ہویا ٹریاں بلبلا مار اڈاریاں نی امرے حق تے سرے تسلیم ہمیں پیر صاحب لکھتے ہیں کہ امرے حق تے سرے تسلیم خم کوئی مولا عذر انکاریاں نی برک حق تحقیق تقدیر مبرم برک حق تحقیق
حقیق تقدیر مبرم کانو پیش کریے عذر داریانی. سبحان سونے نو وائے نی جے تیرا گزر ہووے آکھی سونے نو وائے نی جے تیرا گزر ہووے میں مر کے بھی نہیں مرتا جے تیری نظر ہوے میں مر کے بھی نہیں مرتا آقا جے تیری نظر ہوے دم دم نال ذکر کرا شانا دا آقا جی میں تیریا شانا دا تیرے نام تو وار دیا جنی میری عمر ہو بے تیرے نام تو وار دیا اس میں ایک شعر ہے وہ خصوصی طور پر پیش کرنے جا رہا ہوں کہ کیوں فکر کریں یارا ماساوی اکیلے دا کیوں فکر کریں یارا ماساوی اکیلے دا انہوں ستے ہی خیرانے او جدا سائیں مگر ہو بے انہوں ستے ہی خیرانے جدا سائیں مگر ہو بے. ایک دو شیر میاں صاحب رحمت اللہ علیہ کے ہجر کے بارے میں قبلہ ساقی صاحب کے اس دکھ میں غم میں ہم برابر کے شریک ہیں. پروردگار عالم مرحوم مغفور محمد لطیف صاحب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائیں. میاں صاحب فرماندن جی کلا ہتھ اے تجھ دا نہیں ایک دوجے نو توندا کون کسے نو روندا پائیاں باج محمد بخشا کون کسے نو روندا جد محبوب پیارے کون روے مڑ تھوڑا سب روگا سر روگ محمد او جس دا نام بچھوڑا سب روگا سر روگ محمد جس دا نام چھوڑا.
ਹਰਿਆ ਵੀ ਸੁੱਖ ਜਾਣਾ
ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਦੇ ਨਾ ਜ਼ਿੰਦਿਆਂ ਵੀ ਮਰ ਜਾਣਾ ਤੇ ਬੇਲੀ ਬੇਲੀ ਓਏ ਹਰ ਕੋਈ ਆਖੇ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਖਾਂ ਬੇਲੀ ਓਏ ਉਸ ਬੇਦੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਬੇਲੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਜਾਣੀਏ ਜਾਨ ਅਕੇਲੀ ਤੇ ਤੂੰ ਬੇਲੀ ਤੇ ਸਭ ਜਗ ਬੇਲੀ ਓਏ ਅਨ ਬੇਲੀ ਵੀ ਬੇਲੀ ਓਏ ਸਜਣਾ ਬਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਤੇ ਸੁਣਜੀ ਪਈ ਏ ਹਵੇਲੀ ਤੇ ਆਦਰ ਦਾ ਹੁਣ ਖਾਲੀ ਖਾਨੇ ਤੇ ਪਾ ਵਿੱਚ ਦਖਲ ਮਕਾਨਾ ਮਹਿਬੂਬਾ ਨੂੰ ਉਹ ਵਿਦਿਆ ਕਰ ਦਿਆਂ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਬਚਦੀਆਂ ਜਾਨਾ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਨਾ ਕੇ ਮੁਝੇ ਦੋ ਸਾਥੀਓ ਨੇ ਕਹਾ ਹੈ ਦੋ ਚਾਰ ਚਾਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ تھی جیش کے مقدر میں گدائی تیرے در کی تھی جیش کے مقدر میں گدائی قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے در کے قدرت نے اسے راہ میں بھول گیا ਉਸਨੇ ਕੋਈ ਔਰ ਤਸੱਵੁਰ ਨਹੀਂ ਬਾਂਧਾ ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਕੋਈ ਔਰ ਤਸੱਵੁਰ ਬਾਂਦਾ
نے جسے تصویر دکھائی تیرے در کے ہم نے جسے تصویر اور رویا ہوں میں اس شخص کے قدموں سے لپٹ کر رویا ہوں میں اس شخص کے قدموں سے لپٹ کر ارے جس نے بھی کوئی بات جس نے بھی کوئی بات سنائی تیرے در کے جس نے بھی کوئی بات اور آیا ہے نصیراج تمنا یہی لے کر آیا ہے نصیراج تمنا یہی لے کر ارے پلکوں سے کی جائے صفائی تیرے در کے پلکوں سے کی جائے صفائی تیرے در کے